محرم الحرام کا یہ مہینہ کہ جو بہت بڑی قربانی کی یاد ہمیں دلاتا ہے اور جس کا آغاز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے ہوتا ہے، اور پھر دس محرم الحرام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی وہ قربانی اور بے مثال قربانی کی جس کی نظیر تاریخ میں کہیں نہیں مل سکتی، تو ان کی قربانی کا دن آتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ دعا ہے، اللہ جس طرح تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں ہیں اسی طرح یا رب العالمین، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں، حضرت حسن و حسین سے محبت کرتے ہیں، تو یا اللہ اس بابرکت مہینے کے صدقے ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے بھی محبت کی توفیق نصیب فرما، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آل سے بھی محبت کی توفیق نصیب فرما، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ہر سنت سے محبت کی توفیق نصیب فرما، اس لیے کہ یہی سنت ہمیں جنت دلائے گی، اس لیے کہ یہی سنت ہمیں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ملائے گی۔ تو اللہ تبارک تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور یہ نیا سال جو ابھی آج کے دن شروع ہوا ہے، اللہ تبارک تعالی اس سال کو ہمارے اوپر بابرکت بنائے اور عالم اسلام کے لیے خیر و عافیت کا باعث بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔